بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ويلكم باك تو ماي شانل اند ويلكم باك تو انذر ویڈیو. آج کوئی ولاگ نہیں ہو رہا, میں صرف ایک پکچر کے بارے میں بات کروں گا, اور وہ پکچر ہے یہ. ٹھیک ہے, اٹس سارٹ آف شارٹ پکچر اسٹوری. اس پکچر کی کہانی کیا ہے اور کیسے لی گئی تھی, کب لی گئی تھی, قریب 1.5 سے 2 سال پہلے بائی پاس سے آتے ہوئے. بائی پاس جو ہے وہ باہر کا روڈ ہے, جو ٹرک روڈ ہے مور اور لیس. وہاں سے آتے ہوئے میرے پاس فوجی فلم کا ایک میں نے لینس لون لیا تھا. اس کو ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے میں اندر کہیں ڈیزرٹ میں گھس گیا تھا. بڑا لینس تھا, 7300 کا لینس تھا. تو قریب سن سیٹ کا ٹائم تھا, میں ڈیزرٹ کی طرف گھسا, رینڈم ڈیزرٹ, مجھے یاد بھی نہیں کون سا ڈیزرٹ تھا. وہاں گھسا, چائے وائے بھی تھی میرے پاس. میں نے کہا چلو یار اندر ڈیزرٹ کی طرف جائیں گے, کچھ پکچرز لے لیں گے سن سیٹ کی, اور ایک کپ چائے پئیں گے, ڈیزرٹ کو ٹچ کریں گے, جو ہمیشہ اپنا نشہ ہوتا ہے کہ ڈیزرٹ کو ٹچ کرتے ہیں بس مزہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس نیت سے گئے. تو وہاں سے اندر گھسے, سن سیٹ کی پکچر لی, مسجد کو فور گراؤنڈ میں رکھا, ایسی جگہ ڈھونڈی جہاں مجھے مسجد دکھے. اور وہ لینے کے بعد پھر میں نے کہا چلو یار چائے پی لیتے ہیں. چائے پیتے ہوئے میں نے اپنی ایک سیلفی لے لی. اٹ واز ناٹ پلانڈ کہ میں دو پکچر کو ایک پکچر بناؤں گا. جو فوٹوگرافرز ہیں, جو پکچرز کو سمجھتے ہیں, جو پکچرز کو ریڈ کرنا جانتے ہیں, ان کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ ڈبل ایکسپوجر پکچر ہے, یہ سنگل پکچر نہیں ہے. تو ایک پکچر میں نے سن سیٹ کی لی تھی, دوسری پکچر میں نے اپنی لی. اور بہت ٹائم کے بعد ایک دن بس ایسے ہی بور ہو رہا تھا, کمپیوٹر میں دو پکچرز کو لیے, جوڑے اور پوسٹ کر دیا تھا. تو بس یہی چھوٹی سی کہانی تھی اس فوٹو کی. اور بہت ساری پکچرز ہیں میرے انسٹاگرام میں, تو میرے اکاؤنٹ میں جائیں, پکچرز دیکھیں. اگر آپ کو کسی فوٹو کی کوئی بھی اسٹوری جاننی ہے, ڈو لیٹ می نو اینڈ آئی ول گیٹ بیک ٹو یو گائز وتھ اندر شارٹ پکچر اسٹوری. یا دیٹس اٹ فرام دس ویڈیو. دس از احمد رمضان سائننگ آف. انٹل دین ٹیک کیئر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبيل الدموع سبيل